अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामिन व नाज़रीन। आज के इस लेक्चर में मैं डिस्कस करूँगी इस चीज़ को कि कुरान को किस तरह से हम आसानी से समझ सकते हैं। उसकी वजह यह है कि बहुत से हमारे जो बच्चियाँ हैं उनको उनके जहन में थोड़ी सी उलझने हैं, बल्कि हमारे बड़ों के जहनों में भी ज़रा उलझने होती हैं कि कुरान को समझना बहुत मुश्किल काम है और ये कि एक आम इंसान जो है वो कुरान को नहीं समझ सकता। तो जो लोग ये समझते हैं और बाद लोग ये समझते हैं कि जब तक कि अरबी लैंग्वेज पर मुकम्मल तौर पे अबूर ना हो जाए या बहुत सारे अलूम पे जब तक कि अबूर ना हो, यानी फ़लसफ़ा और मंतक़ और इल्म रिजाल और इल्म दरायत रिवायत और रायत या हदीस की तरह के बहुत सारे उलूम पे जब तक कि हमें दस्तरस हासिल नहीं हो जाती हम कुरान नहीं समझ सकते। तो आज इसी चीज़ को हम लोग मैं डिस्कस करूँगी। जो लोग ये समझते हैं कि कुरान को समझना बहुत मुश्किल है, तो मैं सूरह कमर की आयत नंबर 22 के बारे में आपको बताना चाहूँगी कि अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है कि हमने कुरान को नसीहत के लिए आसान कर दिया। और इसके अलावा अल्लाह ताला फरमाता है ला रैब फी हुदन लिल मुत्तकीन लज़ीना, कि मुत्तकीन के लिए ला रैब यानी ये किताब है, कुरान मजीद है, इसमें कोई शक नहीं, और ये मुत्तकीन के लिए हिदायत है। और मुत्तकीन कौन है? कि जो नेक अमल करने की कोशिश करते हैं, गुनाहों से बचने की कोशिश करते हैं, उन्हें हम मुत्तकीन कहते हैं। तो मुत्तकीन के लिए हिदायत है, यानी जो इस नीयत से कुरान को पढ़ेगा कि वो गुनाहों से बचना चाहेगा और वो नेकी के रास्ते पर आना चाहेगा, तो अल्लाह का वादा है कि वो उसे हिदायत ज़रूर देगा। अगर हम सामईन नाज़रीन एक थॉट को अपने अंदर डेवलप करें तो हमारे लिए कुरान को समझना बहुत आसान हो जाएगा। अगर हम ये सोचें कि एक किताब जो कुरान मजीद अल्लाह ने हमें मुक़द्दस किताब अता की है, ये दरअसल अवामिर और नही की एक किताब है, एक ज़ाब्ता हयात बताया गया है, एक बुक ऑफ लॉ है। इसमें ज़िंदगी गुजारने के कवानीन बताए गए हैं और इसमें कुछ अहकामात हैं, कुछ नेक अमाल करने का हुक्म दिया है अल्लाह ने और कुछ गुनाहों से बचने का हुक्म दिया है। तो उन अहकामात के बारे में हमें इल्म हासिल करना है, तो फिर हमारे लिए इस कुरान को समझना बहुत आसान हो जाएगा। जैसे कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि कुरान को नसीहत के लिए हमने आसान कर दिया है कोई नसीहत हासिल करने वाला। तो नसीहत एडवाइस के लिए ये कुरान जो है इसको समझना आसान है। इसके अलावा यह है कि अल्लाह ताला ने अहकामात, क्योंकि अहकामात का इल्म हासिल करना हमारे लिए इसलिए ज़रूरी है कि अमल की इस्लाह जो है, क्योंकि कुरान मजीद में बहुत ज़्यादा आयात जो हैं वो इस तरह की मौजूद हैं। रोज़े क़यामत का जिक्र है और आमाल का, क्योंकि जिक्र बहुत ज़्यादा है कि जिसके नेक अमाल ज़्यादा होंगे वो बख्शा जाएगा और जन्नत का हकदार होगा, जिसके गुनाह ज़्यादा होंगे वो जहन्नुम में चला जाएगा। तो हमें अपनी अमल की इस्लाह के लिए हमें अवामिर और नही का इल्म हासिल करना बहुत ज़रूरी है, ताकि हम जन्नत का हसूल हमारे लिए आसान हो सके और हम जहन्नुम की आग से महफूज रह सकें। और जितने भी अवामिर और नही का इल्म है, अल्लाह ताला ने ज़्यादातर मुहकिम आयात हैं, यानी मुहकिम आयात वो हैं कि कुरान मजीद में सूरह आले इमरान में आयत नंबर 7 में अल्लाह ताला ने दो तरह की आयात के बारे में हमें बताया है। एक तो अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लाह वही है कि जिसने आप पर ऐसी किताब नाजिल की कि जिसकी कुछ आयात तो मुहकिम है जो दीन की बुनियाद है और कुछ आयात मुतशाबे हैं। तो जिनके दिलों में कजी है वो मुहकिम आयात को छोड़ देते हैं, मुतशाबे आयात को इख्तियार करते हैं ताकि अपने मतलब और फ़ायदे की बातों को तलाश कर सकें। अल्लाह ताला फरमाता है कि मुतशाबे आयात का इल्म जो है वो सिर्फ अल्लाह और रासिखून फिल इल्म के पास है। अब यहाँ हमें दो तरह की आयात नज़र आती हैं। एक तो वो हैं कि मुहकिम आयात हैं जिनका एक ही मतलब होता है, बहुत वाज़ेह और क्लियर, वो मतलब हमारी समझ में फ़ौरन आ जाता है। अल्लाह ताला ने दीन के बुनियादी अकायद और अहकामात जो हैं अवामिर और नही वो ज़्यादातर मुहकिम आयात में बयान कर दिए हैं। मुहकिम आयात वो हैं जिनका सिर्फ एक ही मतलब होता है और आसानी से समझ में आ जाता है। इसका मतलब ये है कि जितने भी अहकामात हैं अवामिर और नही हैं वो हमें बहुत आसानी के साथ समझ में आ सकते हैं, और यही आखिरत की भलाई के दारोमदार दीन के बुनियादी अकायद और ज़ाहिर के अमल की इस्लाह पर ही है। उसके बाद मुतशाबे आयात के बारे में अल्लाह ताला फरमाता है कि इसका इल्म सिर्फ अल्लाह और रासिखून फिल इल्म को है। और रासिखून फिल इल्म कौन है? ज़ाहिर है हमारे आइमा ताहरीन हैं। अब आइमा ताहरीन तो इस वक्त हमारे सामने नहीं है, लेकिन उनके बताए हुए मतालिब तफसीर की किताबों में ज़रूर लिखे हुए हैं जिनको हम बआसानी समझ सकते हैं। यानी हमारे आइमा ताहरीन ने मुतशाबे आयात के मतालिब को भी बहुत वाज़ेह तौर पर बयान फरमाया है। मना नहीं फरमाया कि आप ना समझें। सिर्फ मना किस चीज़ को किया गया है कि हम अपनी तरफ से आयात मुतशाबिहात के मतालिब को अखज़ ना करें। यानी मुहकिम आयात तो वह हैं कि जिनके मतालिब हम अपनी मर्ज़ी से अखज़ कर ही नहीं सकते, वो तो कोई भी शख्स अपनी मर्ज़ी से नहीं ले सकता। वो तो इतनी क्लियर और वाज़ेह एक साउंड उसका मतलब होता है
کہ جو ہے جس میں تبدیلی ممکن نہیں، لیکن متشابہ آیات وہ ہیں کہ جن کے مطالب میں تبدیلی کے چانسز ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس میں انسان کے لیے آزمائش ہے، یعنی آزمائش یہ ہے کہ جو متقین ہیں، جو نیکی کے راستے پہ چلنا چاہتے ہیں، وہ تو متشابہ آیات سے راسخون فی العلم کے بتائے ہوئے مطالب کی حد تک اپنے آپ کو محدود رکھتے ہیں اور غلط دنیاوی مفادات کے لیے غلط مطالب کو اخذ نہیں کرتے، لیکن جن کے دلوں میں ٹیڑھ پن اور کجی ہے وہ یہ کرتے ہیں کہ دنیاوی مفادات کے لیے غلط مطالب کو اخذ کرتے ہیں۔ تصریف یہ ہے کہ غلط مطالب کو اخذ کرنے کو منع کیا گیا ہے، ویسے متشابہ آیات کو سمجھنے کی ممانعت نہیں ہے۔ ہمارے ائمہ تارین نے بہت واضح طور پر بیان فرمائی ہے، جیسا کہ ایک مثال آپ کو دیتی ہوں کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو اور تفرقے میں نہ پڑو۔ تو اس کا مطلب امام جعفر صادق علیہ السلام نے ہمارے بیان فرمایا ہے کہ اللہ کی رسی سے مراد قرآن اور اہل بیت ہیں۔ اس طرح سے متشابہ آیات کے واضح طور پہ متعلق تفاسیر کی کتابیں میں موجود ہیں۔ ویسے تو محکم آیات کی حد تک بھی اگر آپ قرآن کو پڑھ لیں اور سمجھ لیں تو تب بھی عمل کی اصلاح تو ہو سکتی ہے، بلکہ بنیادی عقائد کا مطلب یہ کہ ایمان اور عمل دونوں کی اصلاح ہو سکتی ہے۔ اور اس کے علاوہ آیات متشابہ کو بھی اگر کوئی سمجھنا چاہتا ہے، اگر کسی کے پاس ٹائم ہے، فرصت ہے اور تفصیل کے ساتھ قرآن کو سمجھنے کی کوشش کی جائے تو متشابہ آیات کی تفاسیر کی کتابوں میں ہمارے راسخون فی العلم یعنی ائمہ تارین کے بتائے ہوئے مطالب موجود ہیں۔ اچھا، جہاں تک لوگوں کا یہ خیال ہے کہ عربی پر عبور جب تک کہ نہ ہو جب تک قرآن کوئی شخص نہیں سمجھ سکتا۔ دیکھیں، یہ اس زمانے کی بات تھی کہ جب مختلف لینگویجز میں قرآن کا ترجمہ موجود نہیں تھا۔ اس وقت واقعی قرآن کو صرف وہی لوگ سمجھ سکتے تھے کہ جو مکمل طور پہ عربی زبان پہ جن کو عبور حاصل ہوتا تھا وہی سمجھ پاتے تھے، اور ایک عام انسان کے لیے سمجھنا مشکل تھا۔ لیکن اب ہمارے مترجمین کا بہت بڑا احسان ہے، بڑی سخت محنت اور مشقت ان کی اس میں شامل ہے، اور ہمارے پر احسان ہے کہ انہوں نے مختلف لینگویجز میں کیونکہ ترجمہ قرآن کا آج موجود ہے، تو اب اوامر و نہی کا علم حاصل کرنا ہمارے لیے مشکل نہیں ہے۔ اب قیامت کے دن جا کے اگر ہم یہ ایکسکیوز پیش کریں کہ اللہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ کیا ہمیں کرنا چاہیے تھا اور کیا نہیں کرنا چاہیے تھا، تو ہم جیسے لوگوں کا تو ایکسکیوز اللہ قبول نہیں کرے گا، اس لیے کہ اگر ہم اپنی اس قدر ذہنی استعداد ہمارے اندر تھی کہ ہم پڑھ سکتے تھے اور سمجھ سکتے تھے، کم سے کم اپنی مدر ٹنگ میں ہم پڑھ سکتے تھے، علم حاصل کر سکتے تھے، عمل کی اصلاح کر سکتے تھے، تو اگر ہم نہیں کریں گے تو پھر ہماری کوئی آخرت میں ایکسکیوز اللہ قبول نہیں کرے گا۔ ہاں، اگر کوئی خدا نخواستہ اتنا کوئی الٹریٹ ہے کہ وہ بیچارہ اپنی مدر ٹنگ میں بھی قرآن کا علم حاصل نہیں کر سکتا، احکامات کا علم حاصل نہیں کر سکتا، اور یا کوئی شخص بیچارہ اس میں ذہنی استعداد نہیں ہے کہ وہ سمجھ سکے، یا وہ کوئی ایسے لوگ جو بیچارے زندگی بھر اتنے زیادہ مسائل کا شکار رہے کہ وہ علم دین حاصل نہ کر سکے یا قرآن کو ترجمے سے نہ پڑھ سکے، تو یہ صحیح ہے کہ پھر آخرت میں اللہ رحمان و رحیم ہے، اور قرآن میں اس طرح کی آیات موجود ہیں کہ لا علمی یا غلطی سے ہو جانے والے گناہوں کی مغفرت کا ذکر موجود ہے، لیکن جان بوجھ کر عادت کے طور پہ اپنائے جانے والے گناہوں کی مغفرت نہیں ہے۔ تو ہم جیسے لوگوں کی مغفرت اس طرح سے نہیں ہو سکتی کہ ہم جا کے کہیں کہ اللہ عربی میں تھا قرآن اور ہم تو نہیں سمجھ سکے، تو اس طرح کے ایکسکیوز اللہ قبول نہیں کرے گا۔ اچھا، جہاں تک یہ ہے کہ مدرسے کی ایجوکیشن، لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جب تک مدرسے میں نہ پڑھا جائے اور فلسفہ و منطق اور بہت سارے علوم پر جب تک کہ عبور نہ ہو جب تک قرآن کو نہیں سمجھا جا سکتا۔ تو دیکھیے، یہ تو بہت مشکل ہے، مدرسے کی ایجوکیشن حاصل کرنے کا ہر شخص کو موقع نہیں ملتا۔ میرے خیال ہے کتنے بالکل ایکوریٹ پرسنٹیج تو مجھے نہیں معلوم کہ کتنے 100 میں سے کتنے لوگ مدرسے کی ایجوکیشن مشہد و قم یا نجف تک کون پہنچ پاتا ہوگا، اور مدرسے میں پڑھنے کا موقع کس کو ملتا ہے کس کو نہیں ملتا، بالکل ایکوریٹ تو مجھے نہیں معلوم، لیکن اگر جسٹ سپوز کہ اگر 1000 میں کوئی ایک شخص ہی پہنچ پاتا ہے مدرسوں تک، اور باقی 999 لوگ جو ہیں انہیں اگر زندگی کے مسائل میں وہ اتنے گرفتار رہے کہ انہیں موقع نہیں ملا، تو کیا اب ان کے لیے قرآن کو سمجھنا اور اپنے عمل کی اصلاح کرنا یا ہدایت حاصل کرنا ممکن نہیں ہے؟ کیا ان پر پابندی ہے کہ وہ قرآن کو نہ پڑھیں یا نہ سمجھیں؟ ایسا بالکل نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، مدرسے میں اگر پڑھنے کا کسی کو موقع ملتا ہے تو صحیح ہے، اور ادروائز آپ اپنی لینگویج میں قرآن کو پڑھنے کی کوشش کریں۔ محکم آیات فوراً سمجھ میں آ جائیں گی، متشابہ آیات کی تفسیر آپ کی اپنی لینگویج میں موجود ہیں، انہیں پڑھیں، سمجھیں اور عمل کی اصلاح کریں۔ اللہ مہربان ہے، آپ عمل کی اصلاح کی نیت سے آپ قرآن کو پڑھیں، اللہ مہربان ہے، وہ آپ کے عقیدے کی بھی اصلاح انشاءاللہ کر دے گا۔ قرآن کو ترجمے سے آپ پڑھیں گے تو عمل و عقیدے دونوں کی اصلاح جو ہے وہ ممکن ہو سکے گی۔ جہاں تک یہ ہے کہ بہت سے علوم پر دسترس حاصل کرنے کا سوال ہے، تو دیکھیے، یہ
بہت سارے علوم پر تو دسترس حاصل کرنے کی فرصت ہر شخص کو نہیں ہوتی، نہ عربی لینگویج میں ہر شخص دسترس حاصل کر سکتا ہے۔ یہ ان لوگوں کے لیے ضروری ہے کہ جنہوں نے ترجمہ مختلف لینگویجز میں کیا ہے، یا ہمارے مجتہد علماء جنہیں جو پوری زندگی علم دین حاصل کرنے میں گزار دیتے ہیں، تو وہ بہت سارے علوم پہ دسترس حاصل کر لیتے ہیں اور پھر وہ اجتہاد کی منزل تک پہنچ جاتے ہیں۔ لیکن ہر شخص، ہر عام انسان جو ہے وہ اس حد تک وہ ایفرٹس نہ کر سکتا ہے، اور نہ ہر شخص میں ذہنی استعداد اتنی ہوتی ہے۔ تو ایک عام انسان کی ذہنی استعداد یا صلاحیت کتنی ہے کہ وہ کم سے کم محکم آیات کا علم حاصل کرے، قرآن کو اپنی لینگویج میں پڑھنے کی اور سمجھنے کی کوشش کریں، اور عمل کی اصلاح کی کوشش کریں۔ نیکسٹ لیکچر تک کے لیے اللہ حافظ۔